اولاد رسول اولاد غوث اعظم حضرت سید بابر علی صاحب سے آپ سے بات سماعت کریں گے. ان کے آنے سے قبل میں شعر کے ساتھ کے مقرر عظیم آتے ہیں, شاعر لطف عظیم آتے ہیں. سبحان اللہ, مقرر عظیم آتے ہیں, شاعر لطف عظیم آتے ہیں, اور ہمارے فکر کو, تبسم کو, تہذیب کو شادمہ کرنے کے لیے فکر و فن کے شریم آتے ہیں, فکر و فن کے شریم آتے ہیں. نعرہ تکبیر و نعرہ رسالت سے ہم اپنی بیداری کا ثبوت دیں, استقبال کریں. نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, جماعت رضائے مصطفیٰ, وقت لگے اعلی حضرت, افتاباری دینی نشست, جشن آمد رسول, جشن آمد رسول, جشن آمد رسول, اولاد رسول, اولاد غوث اعظم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين, أما بعد, فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. أعوذ بالله, صدق الله العلي العظيم. وبلغنا رسوله النبي الأمين المتين الكريم, ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين, والحمد لله رب العالمين. غوث اعظم بمن دل رسامة مدد بلائی مدد کا بہری ماں مدد بہ جادو بلا امداد کرتی زئی بار سکن تارا تو مشکل بہت ماد عثمان ہارون مدد کن مدد کن مدد کن یا معاون الدین چشتی وجد کریم سید میرا الحسنی و جملہ اولیاء اللہ علیہ رحمت و اسلام. عزیزان ملت اسلامیہ, خطبے کے بعد جس آیت پاک کو میں نے آپ کے سامنے پیش کیا رب قدیر, اس کے سلسلے میں مجھے حق دینے آپ حضرات کو حق سننے, سن کر اس پر عمل کرنے, دعوت عمل اور اسے زیادہ سے زیادہ عام کرنے کی توفیق رب کا نام فرمائے. آج یہ معاملات اہل سنت و جماعت کے مطابق کچھ معروضات پیش کرنے کے تحت کر ساری کائنات کے مرکز عقیدت رحمت عالم نور مجسم محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ عالیہ میں اب یہ ضرور پیش کریں پڑے اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم صلاة و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. صبح طیبہ میں ہوئی بدگاہ بارہ نور کا صدقہ لے گئے نور کا آیا ہے سارا نور کا باغ سیما میں سہانا پھول پھولا نور کا مست گوہیں بلبلے پڑتی ہے کلمہ نور کا وہ ہر عالم کی رحمت ہے کسی عالم میں رہ جاتے وہ ہر عالم کی رحمت ہے کسی عالم میں رہ جاتے یہ ان کی مہربانی ہے کہ یہ عالم پسند آیا یہ ان کی مہربانی ہے
کہ یہ عالم پسند آئے گا. عزیز عالم اللہ اسلامیہ الحمدللہ جماعت رضا مصطفیٰ کے زیر اہتمام سجائی جانے والی یہ دنیا دینی نشست آپ نے ہر ہفتے تشریف لاتے ہیں, یہ بڑی سعادت کی بات ہے. اور آج آپ اس محفل میں جمع ہے یہ اور بھی زیادہ سعادت کی بات ہے, اس لیے کہ ہم میلاد مصطفیٰ منا رہے ہیں. آج کا موضوع میں نے یہ منتخب کیا کہ دور جاہلیت کے حالات بعثت مصطفیٰ اور ہماری زندگی, اس کے حوالے سے چند باتیں آپ کے گوش و گزار کی جائے گی, آپ کو بتائی جائے گی, آپ بغور اسے سماعت کریں اور اسے زیادہ سے زیادہ آپ کرنے کی کوشش کریں. کوئی اتنی علم گفتگو بھی نہیں ہوگی کہ آپ کے سروں کے اوپر سے جائے, آپ کو سمجھانے کے لیے گفتگو کی جائے گی تاکہ آپ خود بھی سمجھیں اور لوگوں کو سمجھائیں. اس لیے کہ میرے عزیز ہوں اس دنیا دینی نصیب کا مقصد ہی یہی ہے کہ جہاں آپ آئیں کچھ سنیں سیکھیں اور لوگوں تک پہنچائیں. جب بھی کوئی بات آپ سنیں اور آپ کی وہ بات سمجھ میں آئی تو آپ کی ذمہ داری یہ ہے کہ لوگوں تک اس بات کو آپ ضرور پہنچائیں. ادھیکار ملت اسلامیہ حالات حاضرہ سے یعنی اس دور کے حالات سے جو حالات چل رہے ہیں آپ بھی اس سے اچھی طرح واقف ہیں, میں بھی اچھی طرح واقف ہوں, ہر کوئی بہتر سے بہتر سمجھ رہا ہے کہ حالات کس رخ ہمیں لے جا رہے ہیں, کس طرف حالات جا رہی ہیں. ایک طرف تو یہ دعویٰ کہ ٹیکنالوجی کا دور اور کامیابی کا دور دنیا کی رفتار تیزی کے ساتھ آگے بڑھ رہی ہے, کب تک کے جو سفر مہینوں میں طے کیا جاتا تھا یہ وہ دور ہے کہ گھنٹوں میں اس سفر کو طے کیا جا رہا ہے. دنیا یہ دعویٰ کر رہی ہے کہ یہ دور کامیابیوں والا دور ہے, دنیا یہ دعویٰ کر رہی ہے کہ اس دور میں آسانیاں فراہم کی گئی ہیں, دنیا یہ دعویٰ کر رہی ہے کہ اس دور میں انسان بہتر سے بہتر زندگی گزار رہا ہے, دنیا یہ دعویٰ کر رہی ہے کہ وہ دور جو اس سے پہلے کا دور تھا انسان مشکلوں میں گھرا ہوا تھا, پریشانیوں میں گھرا ہوا تھا, کٹھنائیوں میں گھرا ہوا تھا, تکلیفوں میں گھرا ہوا تھا, لیکن اس دور نے انسان کو مشکلوں سے نکالا ہے, پریشانیوں سے نکالا ہے, کٹھنائیوں سے نکالا ہے اور انسان کے لیے آسانیاں فراہم کی ہے. عزیزان گرامی میں ارض کرنا یہ چاہتا ہوں, ایک طرف تو دنیا یہ دعویٰ کر رہی ہے کہ ہم نے دنیا کو آسانیاں فراہم کی ہے, ایک طرف تو لوگ اس بات کے دعوے دار ہیں کہ ہم نے انسانوں کے لیے آسان راہیں فراہم کی ہے, آسان راہیں مہیا کرائی ہے, لیکن اگر ہم دور کا دوسرا رخ دیکھیں تو دور ترقی کی جانب بظاہر ہمیں بڑھتا تو نظر آ رہا ہے, زمانہ ترقی کی جانب ہمیں جاتا تو نظر آ رہا ہے, لیکن گویا جو محسوس ہوتا ہے کہ زمانہ ترقی کی طرف رواں دواں تو ہے لیکن وہ ترقی کس طرف ہے, وہ عروج کس طرف ہے, زمانہ جا کس طرف رہا ہے, زمانہ تیزی سے کس طرف ہو رہا ہے. عزیزان گرامی وقار اگر آپ نے سنا ہوگا تو آپ جانتے ہوں گے پیارے مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی تائید سے پہلے اس دنیا کے حالات کیا تھے, آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کی تشریف آوری سے پہلے اس دنیا کے معاملات کیا تھے. آپ اگر ملک در ملک کا جائزہ
جائزہ لیں گے، اگر آپ تاریخ کا مطالعہ کریں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ دنیا مذہبی طور پر جو ہے گمراہیت کے گڑھے میں جاتی نظر آ رہی تھی، یہاں تک کہ جا چکی تھی، شرک کے گڑھے میں جا چکی تھی، دنیا جو ہے اخلاقی طور پر جو ہے دنیا گمراہیوں کے اندھیرے میں جا چکی تھی، کوئی کسی کا پرچانے حال نہ تھا، کوئی کسی کو پوچھنے والا نہ تھا، اور کوئی عظمت سلامت نہیں تھی، بچوں کا بچپن سلامت نہیں تھا، نوجوانوں کی نوجوانی سلامت نہیں تھی، کمزور دنیا میں جینے کے قابل نہ تھا، اور امیر جو ہے غریبوں پر حکمرانی کیا کرتے تھے۔ آج کے دور کا ہم جائزہ لیں گے، پتہ ہی تو ہمیں یہ نظر نہیں آئے گا، پتہ تو ہمیں یہ نہیں دکھے گا، لیکن جب ہم اخلاقی طور پر دنیا کو دیکھتے ہیں، جب ہم مذہبی طور پر دنیا کو دیکھتے ہیں، جب ہم معاملاتی طور پر دنیا کو ہم دیکھتے ہیں، اگر آسائش اور وسائل کے طور پر، سفر میں آنے والی کٹھنائیوں کے طور پر ہم دنیا کو دیکھیں گے، تو گزشتہ کے معاملات سے دنیا ہمیں آسانیاں فراہم کرتی نظر آئیں گی، لیکن اخلاقی اعتبار سے جب ہم دیکھیں گے تو دنیا ترقی نہیں کر رہی ہے۔ آپ اگر مذہبی اعتبار سے دیکھیں گے تو دنیا ترقی نہیں کر رہی ہے، ہم ایک دوسرے کے معاملات کے اعتبار سے دیکھیں گے تو دنیا ترقی نہیں کر رہی ہے، بلکہ جہاں سے دنیا جو ہے وہاں سے نکلی تھی اور جس دور سے نکل کر رحمت عالم نور مجسم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی تعلیمات کو حاصل کر کے دنیا نے عروج پایا تھا، آج کے اس کے گاؤں کے دور وہ دور میں اللہ اکبر کہ یہ تیزی سے دور تو رہا ہے، یہ تیزی سے ہمیں لے تو جا رہا ہے، لیکن کسی عروج کی طرف نہیں بلکہ سوال کی طرف لے جا رہا ہے، یہ دور ہمیں دور جاہلیت کی طرف لے جا رہا ہے، یہ دور ہمیں دور گمراہیت کی طرف لے جا رہا ہے، یہ دور ہمیں اس دور کی طرف لے جا رہا ہے۔ اللہ اکبر، جب اس دور کے بارے میں ہم سنتے ہیں تو کلیجہ منہ کو آ جاتا ہے، جب ہم اس دور کے بارے میں سنتے ہیں اللہ اللہ تو ہم یہ سوچنے پر مجبور ہو جاتے ہیں کہ کیا انسان ایسا بھی ہوا کرتا ہے، کیا انسانیت اس طرح اپنی ہی طاقت پر کمزور دیا کرتی ہے، کیا انسانوں کے ساتھ یہ معاملہ بھی کیا جا سکتا ہے، کیا اپنی بہنوں کی آبرو خود بھائی لوٹ سکتا ہے، کیا اپنی والدہ کی آبرو خود اس کا بیٹا لوٹ سکتا ہے، کیا شوہر اپنی بیوی کو کسی اور کے ساتھ بھیج سکتا ہے، کیا چوری جو ہے ایک عورت کو سب سے غائب مردوں کے ساتھ بھیج کر کے ان سے آباد پیدا کر کے انہیں بڑی مسلمت اور پاور کر سکتا ہے۔ اگر ہم پچھلے دور کا جائزہ لیں، سیدنا مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، آمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے پہلے کا ہم اگر جائزہ لیں، آمد آنے سے پہلے کا ہم جائزہ لیں، تو ہمیں یہ ساری باتیں ملیں گی۔ اللہ اللہ، اس دور اور اس دور کے بارے میں میں آج سمجھانا چاہوں گا، دنیا یہ سمجھ رہی ہے، آپ سمجھ رہے ہو، میں سمجھ رہا ہوں کہ ہم جو ہے اندھیروں سے نکل کر روشنی کی طرف بڑھ رہے ہیں، ہم یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم عباد عروج پا رہے ہیں، لیکن نہیں نہیں، ٹیکنالوجی کے نام پر اور عروج کے نام پر، پڑھائی کے نام پر، آسانیوں کے نام پر تمہیں اسی دور جاہلیت کی طرف لے جایا جا رہا ہے، لیکن تم اور ہم سمجھنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ عزیزوں، آؤ اس دور کا جائزہ لیتے ہیں، پھر اس دور کی بات میں آپ کو بتاؤں گا۔ مصطفیٰ پیارے صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی آمد سے پہلے دنیا کے حالات کیا تھے، دنیا کے معاملات کیا تھے، مذہبی طور پر دنیا کا معاملہ کیا تھا، اخلاقی طور پر دنیا کا معاملہ کیا تھا، سیاسی طور پر دنیا کا معاملہ کیا تھا، ایک دوسرے کے معاملات کے طور پر دنیا کا معاملہ کیا تھا، انسان کس طرح جو ہے زندگی بسر کر رہا تھا، انسان کس طرح ایک دوسرے کا ادب و احترام کر رہا تھا۔ ذرا جائزہ تو لیتے ہیں کہ پیارے مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی آمد سے پہلے دنیا کا کیا حال تھا۔ اللہ اکبر، ہندوستان کی تزمین جس میں ہم اور آپ رستے پڑتے ہیں، اگر اس تزمین کا ہم جائزہ لیں گے تو ہمیں پتا چلے گا پیارے مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے، آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کی تشریف آوری سے پہلے، یہاں کا پسنے والا ہر انسان، یہاں کا رہنے والا ہر انسان کروڑوں بتوں کی پوجا کیا جاتا تھا، یہاں کا رہنے والا ہر انسان جب سورج طلوع ہوتا تو اس کی کرنوں کو دیکھ کر اسے اپنا معبود بنا لیا کرتا، جب سورج جو ہے سوا ہوتے پر آ جا
جاتا تو اس کی تفیق کو دیکھ کر ہم تفیق کو اپنا معبود بنا لیا کرتا, اور اللہ اکبر اپنے ہاتھوں سے بنائے ہوئے پتھر کی پوجا کیا کرتا, اور عورتوں کا تو وہ معاملہ تھا اللہ اکبر, اور غربا کا معاملہ کیا تھا اس دھرتی پر ان سے اس کے اندر, عورتوں کا معاملہ یہ تھا کہ جب اس کا شوہر مر جاتا تو کیا تو اسے اسی کی سزا پر جلنا پڑتا, اور اگر وہ سزا پر جلنے کے لیے تیار نہ ہوتی, ان کے شوہر کے ساتھ چلنے کے لیے تیار نہ ہوتی, تو اسے معاشرے سے الگ کر دیا جاتا, اس کا ووکل بائیکاٹ کر دیا جاتا, اسے جنگلوں خیابا میں گھومنے پھرنے کے لیے چھوڑ دیا جاتا, جانوروں کو ہوا میں اسے کر دیا جاتا, نہ کھانے کے لیے اسے دیا جاتا, نہ پینے کے لیے اسے دیا جاتا, وہ درختوں کو سب سے کھا پا کر اپنی زندگی بسر کرتی, کوئی جی جاتی تو جی جاتی, اور اگر وہ جی جاتی اور بابا سب سے کہہ بات کر کے آ جاتی تو ان کے ساتھ آواز ہوتا کہ ہر کوئی آتا اور ان کی عزت کو تعداد کرتا چلا جاتا. یہ معاملہ تھا یہاں عورتوں کا, اور دوسری جگہوں کا معاملہ کیا تھا, یہاں سے کچھ جدا جانا نہ تھا میرے بھائی, یہاں سے کچھ علاحدہ جانا تھا, اگر ہم ایران کی سرزمین کا جائزہ لیں گے, ہم جو ہے مصر کی سرزمین کا جائزہ لیں گے, وہاں کے معاملات کا ہم جائزہ لیں گے, تو اللہ اکبر وہاں پر ایران کی سرزمین پر مصر کی سرزمین پر اللہ یہ معاملہ تھا کہ ایک ہی ماں اور ایک ہی باپ سے پیدا ہونے والی اور لڑکی اور لڑکا سگے بھائی بہنوں کی شادیاں کروا دی جاتی, سگی بہن کو سگے بھائی کے نکاح میں دے دیا جاتا, سگی والدہ کے ساتھ اپنی والدہ کے ساتھ وہ پھرا کرنے کو بہت بہت اور بہت آرام کام سمجھتے, اور اس سے پیدا ہونے والی اولاد کو بڑی بابرکت اولاد سمجھا جاتا تھا اللہ اکبر. اور دیگر ممالک کا ہم جائزہ لیں گے تو وہاں کے حالات اس سے جدا جانا نہ تھے, وہاں کے حالات اس سے جدا جانا نہ تھے, بلکہ طاقتور انسان کمزوروں کا معبود جو ہے کہلاتا, طاقتور انسان اپنے آپ کو خدا کہتا نظر آتا, طاقتور انسان ظلم و پربریت کا بازار اس طرح کرم کیے رہتا اللہ اکبر کہ جو عورت اسے پسند آ گئی اپنے طاقت پر بوجھے پر اپنے حرم کی زینت اسے بنا لیا کرتا, عورتیں بھی عزت تک پہنچنا تھی, نوجوانوں سے عزت تک پہنچنا تھی اللہ اکبر, جہاں تک کے خوبصورت نوجوانوں کو بھی اپنی حالت کا نشانہ بنایا جاتا اللہ اللہ. جس جگہ پر مصطفیٰ پیارے صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اس جگہ کا معاملہ کیا تھا, عرب کا ماحول کیا تھا, عرب کے معاملات کس طرح تھے اللہ اللہ. فرمایا گیا کہ عرب کے معاملات اتنے جو ہے خستہ ہو چکے تھے, اتنے برے حال اور اتنی بری حالت میں زندگی گزار رہے تھے کہ جب ایک شخص پاخانہ کرنے کے لیے یا تو صاف کرنے کے لیے جب جنگلوں میں سایہ کرتا اور کچھ پتھر کافی حاصل کرنے کے لیے اپنے ساتھ لے جاتا, مثال کے طور پر میں یہ کہوں کہ اگر سات پتھر اس سے اپنے ساتھ لے کر کے گیا اور دو پتھر سے اس نے اپنی غلاظت کو صاف کر دیا اور ایک پتھر باقی رہ گیا اور باقی اسے پوری مکمل حاضر ہو گئی, تو ایک پتھر کو یہ کہتا کہ میں پتھر تو ناپاک ہونے سے بچ گیا ہے, اے پتھر تو نے اپنے آپ کو ناپاک ہونے سے بچا لیا ہے, اپنے آپ کو گندا ہونے سے بچا لیا ہے, لہذا تو میرا معبود ہے اس لیے کہ تو نے اپنے آپ کو گندا ہونے سے بچا دیا. شہادت کا وہ معاملہ تھا اللہ اکبر. پنچیوں کو زندہ درگور کر دیا جاتا, یہ بڑی مشہور آپ ہے, بڑی مشہور لائیں گے آپ سنتے رہتے ہیں کہ پنچیوں کو زندہ دفن کر دیا جاتا, بعض قبائل اور قبیلے قبیل خاص طور پر قبیلے قبیلے کے لوگ جب پنچھی پیدا ہو جاتی تو کوئی ان میں وہ تھے جو فوراً اسے دفن کر دیتے اور کوئی ان میں وہ تھے جو اسے کچھ سالوں کے ساتھ دفن کیا کرتے, اور اگر کوئی اپنی بچی کو دفن کرنا گوارا نہ کرتا تو اللہ اکبر ان کے مزاج کا معاملہ کیا جاتا, بچپن ہی سے اسے تختی ریت پر لگا دیا جاتا, نیچے سے تختی ریت ہے اوپر سے سورج کی گرمی ہے, عرب کی گرمی کا کیا معاملہ ہوگا, کیا معاملہ ہے آپ بھی جانتے ہیں ہم بھی جانتے ہیں, ریگستان کی گرمی کا معاملہ کیا ہوتا ہے, اللہ اکبر اسے طرف کا ہوا جو بھی چھوڑ دیا جاتا, اور جب وہ کرنے پھرنے کے قابل ہوتی تو جنگل و سیاحا میں جانور چرانے کے لیے اسے چھوڑ دیا جاتا, کوئی عزت نہیں تھی, ہر بچی یہ سوچتی کہ اچھا ہوتا اگر میرا باپ
خود کر دیتا تو ان تکلیفوں سے تو نہ گزرنا پڑتا. اللہ اکبر, عرب کی سرزمین کا کیا معاملہ تھا؟ اللہ اللہ, فرمایا گیا, روایتوں میں آتا ہے, تاریخ کا مطالعہ کرنے سے اس بات کا اندازہ ہوتا ہے. اے عزیزو, آج میں بتاؤں گا اس شہر کے معاملات اور آج کے شہر کے معاملات. دنیا کہاں جا رہی ہے, دنیا کدھر جا رہی ہے؟ اللہ اکبر, عورتوں کے ساتھ یہ معاملات کیے جاتے تھے کہ ایک عورت کے سب تک شوہر, ایک عورت کے دس دس شوہر, اور کس طرح سے سب و سب لوگ اس کے ساتھ اس کی عزت کو تعمال کرتے, اور اگر اس درمیان میں امن پھیل جاتا تو کسی ایک کو پکڑ کے اس کا دیر ماں پکڑ کے کہتی کہ یہ امن ہے, میرے پیٹ میں جو ہے یہ میرا بچہ ہے. تو اب اسے ماننے کے علاوہ کوئی چارے چار ہی نہ رہتا, وہ ماننے سے مجبور ہو جاتا کہ ہاں یہی میری اولاد ہے. اور معاملہ جہاں تک تھا, آپ یہ بات سن رہے ہیں تو آپ کو عجیب سا محسوس ہو رہا ہوگا کہ یہ کیا معاملہ ہے, اور اس طرح کی باتیں مسجد میں کیوں بیان کی جا رہی ہیں؟ لوگ تو دو طور ہوں گے, لیکن آپ ہی دو یہ بتانے کا مقصد یہ ہے کہ جاؤ مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی برکت ہمارے لیے رحمت ہے, آقا علیہ السلام کو تین کی تکلیف آ رہی ہمارے لیے رحمت ہے. پھر کہا اگر آقا تکلیف نہ آتے, اگر آقا جمع ادب نہ ہوتے, ہمارے درمیان تکلیف نہ آتے, تو ہم بھی وہ ہوتے ہماری عورتوں کے ساتھ وہی معاملہ کرتے جو پہلی عورتوں کے ساتھ کیا جاتا تھا. ایک شوہر, اندازہ لگاؤ مسلمانوں, شوہر اپنی بیوی سے بڑی محبت کرتا ہے, باپ اپنی بیٹی سے بڑی محبت کرتا ہے. اگر کوئی شخص بیوی پر نگاہ اٹھا دے تو وہ برداشت نہیں کر سکتا, اگر کوئی شخص اس کی بیوی سے کھولے تو وہ اس کی جان لینے کے لیے تیار ہو جاتا. لیکن وہ شوہر کیسا تھا تھا مسلمانوں؟ اللہ اللہ, ایک شوہر کیا کیا کرتا تھا؟ ایک کمزور شوہر اپنے سے طاقتور آدمی کے ساتھ اپنی بیوی کو بھیج دیا کرتا, اور جب اس کے بعد آواز پیدا ہوتی تو اسے بڑے ناز و پیار سے وہ پالا کرتا. پوچھا جانے پر کہ تم نے ایسا کیوں کیا, تو کہتا کہ میں کمزور ہوں, میرا جو ہے مجھ سے جو اولاد پیدا ہوتی وہ اولاد بھی میری طرح کمزور ہوتی, میں نے اپنی بیوی کو طاقتور کے ساتھ اس لیے بھیج دیا ہوں تاکہ میرا بچہ بھی طاقتور پیدا ہو جائے, اس کے اندر بھی پاور آ جائے. اللہ اکبر, ایسے کئی معاملات ہیں جو دور جاہلیت میں کیے جاتے تھے. غربا کے ساتھ ہر قریب امیر کا غلام کہا جاتا تھا, جسے کوئی غریب پسند آ گیا اسے خرید لیا. نوجوانوں کی نوجوانی سلامت رہی تھی, راستے سے کوئی نوجوان بچہ جا رہا ہے تو اسے چار لوگ پکڑ کے اٹھا کے دوسرے شہر میں جا کر بھیج دیا کرتے تھے. اللہ اللہ, اس زندگی بھر وہ غلامی کی زندگی بسر کرتا رہتا. پھوڑے کے ساتھ کیا معاملات تھے؟ پھوڑے بھی نہیں بنتے تھے, انہیں چڑھنے اور مرنے کے لیے اپنے گھروں سے دور چھوڑ دیا جاتا. کہ اب کون ان کی خدمت کرے گا, اب کون ان کی دیکھ ریکھ کرے گا؟ یہ سب جو ہے کمزور ہو گئے ہیں. بتانے کا مقصد یہ ہے مسلمانوں کے دور جاہلیت کے اندر کیوں کسی کا پرچار حال نہ تھا. آج انسان یہ کہتا ہے, آج آپ اور میں یہ کہتے ہیں کہ ہم جو ہے ترقی کی طرف گامزن ہیں, ہم ترقی کی طرف جا رہے ہیں, ہم بہتروں کی طرف جا رہے ہیں, ہم ایران کی طرف جا رہے ہیں. نہیں ہوں, ہم گناہوں کو کر کے ہم آقا علیہ السلام و تسلیم کی سنتوں کو چھوڑ کر, اسلام کے دعوت کو چھوڑ کر, فکر ربی کو اپنا کر کے اور سائنسدانوں کی سمری سمری باتوں میں آ کر کے آج وہی دور کی طرف ہم ہوا چلا ہے, اسی دور کی طرف ہم جا رہے ہیں. آپ آئے گے اس دور کا اندازہ ہم لیتے ہیں کہ دور جاہلیت کے اندر جب نوجوانوں کی عصمت سلامت نہیں تھی, نوجوانوں کی عزت سلامت نہیں تھی, لڑکیوں کی عزت سلامت نہیں تھی, ماں بہنوں کی عزت سلامت نہیں تھی, کہ آج کے دور میں ماں بہنوں کی عزت سلامت ہے؟ کیا آج کے دور میں نوجوانوں کی عزت سلامت ہے؟ کیا آج کے دور میں شوہر بیوی کی عزت کو تعداد نہیں کرتا؟ کیا آج کے دور
عزت کو تعداد نہیں کرتا کہ آج کے دور میں غربا کے ساتھ وہ معاملہ نہیں کیا جا رہا ہے. اگر ٹیکنالوجی کا آپ جائزہ لیں گے, اگر اس طرح کی یافتہ دور کا آپ جائزہ لیں گے تو وہ دور جو وی آئی پی اپنے آپ کو کہتے ہیں اور جو ہے اچھی اور بہتر زندگی وہ بسر کرنا چاہتے ہیں ان میں یہ بات بالکل عام ہے. شوہر بیوی کا بدلنا وہ تو ایک بات بالکل عام ہے. والدہ کے ساتھ گنا کرنا وہ تو ایک بات بالکل عام ہے. وہ اپنی بہن کے ساتھ گنا کرنا وہ تو ایک بات بالکل عام ہے. اللہ اکبر. اے عزیزوں ذرا سوچو تو صحیح. آج تم نے ٹیکنالوجی کو اپنا تو دیا ہے, آج تم نے جو ہے ترقی یافتہ دور کو اپنا تو دیا ہے, لیکن یاد رکھو ترقی یافتہ دور کو اپنا کر کوئی اس وقت کامیاب ہو سکتا ہے, ترقی یافتہ دور کو اپنا کر کوئی اس وقت تک کامیاب نہیں ہو سکتا. کب تک کے پیارے مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے فرامین کے ساتھ زندگی بدلنا چاہیے. ورنہ یہ ٹیکنالوجی تجھے کہاں لے جائے گی, یہ ترقی یافتہ دور تجھے کہاں لے جائے گا. اور دور شاہیت کی طرف بڑھ رہا ہے. ہر پیسے والا یہ سمجھتا ہے کہ میں حاکم ہوں, ہر طاقتور اپنے سے کمزور کا ظلم کر رہا ہے, ہر کوئی اپنے اندر تکبر میں بچتے رہے. اے عزیزوں یہ دور جو ترقی یافتہ دور جسے کہا جا رہا ہے, یہ دور ترقی یافتہ کب کہلائے گا؟ جب مسلمان پیارے مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے طریقے پر چلے گی اور طریقے مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر چل کر ہی ترقی کو پا سکتے ہو. کیونکہ طریقے مصطفیٰ کو چھوڑنا ہے وجہ بربادی. اسی وجہ سے قوم ذلیل و خوار دنیا میں ہوئی ہے اپنی. آج میلاد مصطفیٰ کا جلسہ سجانے والوں, میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر اپنے گھروں کو سجانے والوں, اپنے گلی کوٹوں کو سجانے والوں, اپنے گھروں میں چڑھاوا کرنے والوں لوگوں کو میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے باتیں بتانے والوں, اے خودی ہے میرا کتاب آج تم سے ہے. میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم مناتے ہو اور اپنے چہروں سے داڑیاں بھی پھیرتے ہو, میلاد مصطفیٰ مناتے ہو اور نمازیں بھی پڑھ کرتے ہو, میلاد مصطفیٰ مناتے ہو اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو مارو. کیا آپ سلا تقسیم اس سے خوش ہو جائے گی کہ میرے امتی نے میلاد منایا, میرا نمازیں پڑھ کی, میرے امتی نے میلاد منایا, میرا چہرے کو سنتوں میں پھیلا. اے عزیزوں یاد رکھو انقلاب پڑتا ہوگا ضرور, انقلاب پڑتا ہوتا ہے ضرور. ہر دور میں ایسا ہوا ہے, ہر دور میں جو ہے دشمن طاقتوں نے سر اٹھایا ہے, ہر دور میں پولیس کی طاقتوں نے سر اٹھایا ہے, ہر دور میں گناہ عام ہوئے ہیں, ہر دور میں برائیاں عام ہوئی ہیں, ہر دور میں برائیوں کا دور دورہ ہوا ہے. یاد کرو دور کو سب پیارے آپ کا تشریف لائے ہیں, یاد کرو دور کو سب مصطفیٰ پیارے صلی اللہ علیہ وسلم کی سلوا ہوئی ہے. اللہ پیارے آقا رحمت عالم نور مجسم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جس دور میں تشریف لائے بڑا پرفتن دور اور آج کا دور بھی بڑا پرفتن دور, جس دور میں پیارے آقا تشریف لائے گمراہی والا دور اور آج کا دور بھی گمراہی والا دور. کوئی مجھ پر الزام نہیں رکھ سکتا ہے, کوئی مجھ پر رونی اٹھا سکتا ہے کہ سید صاحب آپ کی کیسی بات کر رہے ہیں. دور جاہلیت سے تم اس دور کو ملا رہے ہو, دور جاہلیت سے تم ان دور سے چرچا کر رہے ہو کہ تم نے کیا کر دیا. تو میں ایسے کرنا چاہتا ہوں, سنو مسلمانوں, دور جاہلیت کے اندر چھوٹے بنا اور جاہلوں پہ ہوا کرتے تھے, آج بڑھتے ہی بنا خود بھی مسلمانوں کے اندر بھی نہیں پائے جاتے. وہ پتا سکتا ہے کہ ان دور میں جو گناہ ہوتے تھے کیا ان میں محبت یا میں گناہ نہیں پائے جاتے, وہ بتیاں نہیں پائی جاتی. اگر پیپر پڑھتے ہوں گے, اگر نیوز دیکھتے ہوں گے تو آپ نے کہیں نہ کہیں یہ بھی پڑھا ہوگا کہ ایک مسلم باپ نے اپنی بیٹی کی عزت کو بحال کیا, ایک مسلم بھائی نے اپنی بہن کی عزت کو
یہ تو مسلمانوں کا چہرہ نہ تھا، یہ تو دوڑے چاہیے کے مشرکوں کا چہرہ تھا، یہ مسلمانوں میں پوری کہاں سے آ گئی؟ تو جیل میں اور فوج میں اور پھر جھیلوں میں تمہیں اس جگہ آ کر کھڑا کر دیا کہ دوڑے چاہیے کے برابر تم ہو گئے۔ آج وہی گنا، آج وہی برائیاں دور چاہتا ہے، انسان چاہتا ہے کہ کوئی آدمی آ جائے، کوئی سلاحتی رکن پیدا ہو جائے، کوئی بارے سے پانی آ جائے، کوئی مجھے دوسرے کو شادی پیدا ہو جائے، کوئی مجھے دوسرے آدم آ جائے، کہ آج کے دور کے حالات کا تقاضا یہی ہے۔ ہر مسلمان اس پہن سے جڑے ہوئے، کوئی تو آئے گا تو رہنمائی کرے گا، کوئی تو آئے گا تو ان حالات کو سنبھال دے گا، کوئی تو آئے گا تو دشمن اسلام کا مقابلہ کرے گا، کوئی تو آئے گا اے عزیزو کھڑو، کوئی تو آئے گا، کوئی تو آئے گا، کوئی تو آئے گا، تمہارا دنیا اعلان کا تھا، تمہاری میری پتری کو دعوت دے رہا ہے، جب تک انقلاب نہیں آ سکتا تب تک ہم اپنی زندگیوں کو نہ بدلتے۔ اب سلسلوں کا وقت ختم، اب ہمیں حکومت کر رہا ہے، نیکی کی دعوت ہماری ذمہ داری، برائیوں کا خاتمہ ہماری ذمہ داری، مسجدوں کو آباد کرنا ہماری ذمہ داری، اپنے بھاتوں سے برائیوں کو مٹانا ہماری ذمہ داری۔ کب تک ہے تم بھی مسلمان ہو، کسی کے منتظر رہو گے؟ ارے خود کھڑے ہو جاؤ، میرا مولا وہ تاکہ پتا فرما دے گا، خود کھڑے ہو جاؤ، میرا مولا وہ اپنا پتا فرما دے گا، مصطفیٰ کے سامنے کھڑے ہو جاؤ، جب تم کھڑے رہو گے تمہیں دیکھ کر سب کھڑے ہو جائیں گے، دیا میں کھڑے ہو جائیں مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر، کہ ہاں میں بدلوں گا اپنی زندگی کو، میں کوشش کروں گا معاشرے کو بدلنے کی، میں کوشش کروں گا اپنے آپ کو بدلنے کی۔ اے عزیزوں، بڑی تکلیف ہوتی ہے، بڑا دکھ ہوتا ہے جب کوئی میلاد مصطفیٰ کے حوالے سے برا کہتے، بڑی تکلیف ہوتی ہے سب کوئی عظیم کو گناہ کرتی کہہ دے، بڑی تکلیف ہوتی ہے سب کوئی میلاد مصطفیٰ منانے کو کوئی فساد کہہ دے، بڑی تکلیف ہوتی ہے، ہوتی ہے نا، جب چہرے کے دائیں چیز تو ہے تکلیف تب کام مل جاتی ہے۔ تب گزر کے مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ سب لوگ کھیلتے ہیں، اس وقت تمہارے سب کو منانے کا آدر آ جاتا ہے، جب تم نمازوں کو کھیلتے ہو تو محمد رسول کہاں سے مل جاتی ہے؟ اے کھمبیو، اگر تمہیں برا لگے تو معافی چاہوں گا، لیکن چلو سنیت اور سنت سنہار کے دم پر سب نہیں تو رہی، بلکہ سنیت اور سنت اگر سب تو رہی ہے تو کھمبیو کے ساخت سے سب تو رہی ہے۔ تم سمجھتے ہو وہ آدمی تمہیں پڑا کرنا چاہتا ہے، تم کہتے ہو امریکہ ہمیں منع کرنا چاہتا ہے، میں کہتا ہوں کہ پایا تم نے اپنے آپ کو اپنے ہاتھوں دیا ہے، اپنی ذات کو مٹانے والے خود تم ہو، اپنی عزتوں کو تعداد کرنے والے تم ہو، اپنی رفاقتوں کو تعداد کرنے والے تم ہو، تم ہی تو وہ ہونا تم کو میرے مصطفیٰ نے بھروسہ دیا، تم ہی تو وہ ہونا تم کے حوالے سے میرے مصطفیٰ پوری زندگی ربی اپنی امت بھی کہتے آئے، پوری زندگی ربی اپنی امت بھی کہتے آپ کے گزار بھی جب پیدا ہوئے اللہ ہمارا ربی اپنی امت بھی کاجارے بندو سے پوچھ لیے اللہ ہمارا ربی ہمری امتی، محکم میں بھی جب آؤ گے تو آنا رہا کا نعرہ کہتے ہوئے آؤ گے، ارے میرے مصطفیٰ پوری زندگی امتی امتی کہتے رہے، لیکن آج امت کا حال یہ ہے اور حکومتی طور پر تو سچی امتی ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں، سنی سہنے کا ملتا ان کا بھی حال اب یہ ہے کہ ہر تک میں سے آج کے چہروں سے تاریخ کھلی ہوئی ہے، ہر تک میں سے سات نمازیں ترک کرتے نظر آتے ہیں، کیا یہ دنیا کا دعویٰ؟
کو مصطفیٰ منا رہا ہے. آج آپ کہیں گے کہ یہ جو ہے ہم کو بڑا ڈانٹ رہے ہیں, بہت برا برا بول رہے ہیں, تو کیا کیا ہماری ان کی دشمنی ہے کیا؟ اے عزیزوں, خواب غفلت سے جاگو, غفلت سے جاگو. اس نے کہ انگلش مردود نیکی کی بات بتا کر بھی مہکایا کرتا ہے, نیکی کے ذریعے سے بھی مہکایا کرتا ہے. میں یہ نہیں کہتا کہ اپنی گھروں پر نہ بچاؤ, میں یہ نہیں کہتا کہ اپنے گھروں پر نہ بچاؤ, بالکل بچاؤ, لیکن نمازوں کی پابندی سے بات بجا دے تو تمہارا بجانا بجانا ہے. اگر نمازیں ترک کرتے ہوئے بتا دے تو وہ بجانا بجانا نہیں, حضور مرضی ہے. دعوے کے ساتھ کہہ رہا ہوں, کبھی بھی مجھ سے بول سکتا ہے نمازیں ترک کرتا ہے, چہرے پہ داڑیوں کو کھینچتا ہے, تقریم کی سنتوں پر عمل نہیں کرتا, فرائض کی ادائیگی نہیں کرتا, اور مستحبات میں اور مباح میں اتنا مگن ہو, یہی تو اس کا وقت ہے کہ ایسا مسئلہ ڈالا ہے, اس نے ایسی چیز میں اٹھایا ہے. بس کبھی کبھی دیکھتا ہوں بہت چاہیے ہوٹل ہوٹل دیکھتا ہوں, بہت سے مباحثے سے چالو ہے, کبھی دیوبندیوں سے بہت, کبھی وہابیوں سے بہت, کبھی فلا سے مناظرہ, کبھی فلا سے مناظرہ. اے چیزوں میں اس کے خلاف نہیں ہوں, میں خود یہ کرتا ہوں, لیکن سنو کیا کبھی سوچا ہے کہ میں مناظرہ کرنے کے لیے بیٹھتا ہوں, میں بہت سے مباحثے کے لیے بیٹھتا ہوں, اور جب میں آپ کے رسول ہونے کا دعویٰ کرتا ہوں, جب محبت رسول کے حوالے سے دلائل کو بیان دیتا ہوں, اور جب اپنے بچہ ہونے کی بات میں سامنے والے کو پیش کرتا ہوں, اور وہ بات اس کے دل میں سب بھی چلی جاتی ہے, لیکن جب شیطان اس کے دل میں یہ بات کاٹتا ہے کہ کتنی باتیں یہ بتا رہا ہے, کتنے گالیاں یہ بتا رہا ہے, کتنے اس کے دعوے کر رہا ہے, لیکن چہرے کے دعوے سنے ہوئے ہیں, نمازوں کا وہ پابند نہیں ہے, تو آنے والا بھی بہل جاتا ہے, آنے والا بھی دور ہو جاتا ہے. کہہ سنی ہوں پیارے آقا کی ولادت کا مقصد کیا ہے؟ پرسفے مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم آقا ہمارے دین سے جلوہ گر ہوئے ہیں, آقا علیہ السلام تقریب کا مقصد, آقا نے ولادت, آقا علیہ السلام تقریب نے ہمیں کیا تعلیم دی ہے؟ آقا علیہ السلام تقریب کی درمیانی عمر, یہاں پر بچے بھی ہیں, یہاں پر نوجوان بھی ہیں, یہاں پر بوڑھے بھی ہیں. عزیزوں, ہم آقا علیہ السلام تقریب کے ولادت کے حوالے سے آقا علیہ السلام تقریب جب دنیا میں جگہ اگر ہوئے کیا کیا ہوا, کیا کیا نہ ہوا, کہ ہم ہر تقریب میں سنتے رہتے, لیکن آج اس کے حد سے جو میں سمجھانا چاہ رہا ہوں, کیونکہ دیکھو ابھی بھی جو ہے ولادت مصطفیٰ بہت زور نہیں کر رہے, اپنی زندگی کو بدل سکتے ہو. آقا کے نام پر اگر اس مہینے میں اپنے جو ہے ولادت مصطفیٰ منانے کو قبولیت کا درجہ دینا چاہتے ہو, آقا کی بارگاہ میں قبول کروانا چاہتے ہو, تو اپنی زندگی میں انقلاب پیدا کر دو, اپنے شہروں پر سنت رسول سجا دو, نمازوں سے پابند ہو جاؤ. اس لیے کہ میرے مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ہمیں جو تعلیم دی ہے, آقا علیہ السلام کی تعلیم ہمارے لیے رحمت ہے. کس طرح رحمت ہے؟ ہم سنتے ہو تو ابو لہب کے لیے رحمت, اتبا کے لیے بھی رحمت, شہدا کے لیے, یہاں تک کے انگلش کے لیے بھی رحمت. دنیا کی ایک بات ہے, جب اتنے بڑے بڑوں کے لیے رحمت ہے تو ہمارے لیے تو بدلنے والا رحمت ہے, ہمارے لیے تو بدلنے والا رحمت ہے. اور آقا علیہ السلام تسلیم ہمارے لیے تو رحمت خاص ہے, آقا علیہ السلام تسلیم ہمیں ضرور رکھوا دیں گے, آقا علیہ السلام تسلیم ہمیں ضرور چھٹکارا فرما دیں گے.
مسکراتے ہیں، آپ نے بلا تسلی انہیں دیکھ کر مسکراتے ہیں، وہ بار بار آپ کی بارگاہ میں آتے ہیں، آپ انہیں دیکھ کر مسکرا رہے ہیں، وہ سب سے آپ کی مسلم سے تکلیف لاتے ہیں، آپ انہیں دیکھ کر مسکراتے ہیں۔ ایک مرتبہ خود میں خیال آیا، ایک مرتبہ خود میں تصور آیا کہ آپ مجھے بار بار دیکھ کر مسکراتے ہیں، آپ مجھے بار بار دیکھ کر ہنستے ہیں، تو خیال پیدا ہوا کہ کہیں جو ہے میرے اس باری کی وجہ سے ہی تو نہیں، کیونکہ آپ کے چہرے پر صرف ایک باری کا داغ تھا، تاج روایتوں کے مطابق تین بار تھے، تو کہیں میرے اس ایک بار کو دیکھ کر تو آپ مسکراتے نہیں ہیں، اس ایک بار کی وجہ سے تو آپ ہنستے نہ ہوں گے۔ لہٰذا وہ سب جاتے ہیں، وہ صحابی جاتے ہیں اور اپنے اس بار کو کھول دیتے ہیں اور آقا کی بارگاہ میں تقریب لاتے ہیں، آقا علیہ السلام تقریب کی بارگاہ میں جب تقریب لاتے ہیں، وہ رحمت والے آقا، وہ میرے لیے مجسم آقا، وہ کھلے کی جو ہے پریشانیوں کو سفا کرنے والے آقا، وہ جو ہے کھلے کی گرمی کو چھوڑ کر کے سب تک پہنچانے والے آقا، وہ سبوں کا سہارا، وہ دکھیوں کا جو ہے دکھیے دلوں کا سہارا، وہ بے سہاروں کا سہارا دینے والے آقا، سب وہ صحابی ان کے ساتھ تقریب لاتے ہیں، تو روزانہ تو مسکرا رہے ہیں، روزانہ تو دیکھ دیکھ کر مسکرا رہے ہیں، لیکن کیا بات ہے کہ وہ صحابی تقریب لائے، آج آقا کی بارگاہ میں آئے ہیں، آقا نے چہرے انور کھول دیا، آقا جو ہے اپنا چہرہ کھول دیتے ہیں، اللہ اللہ وہ صحابی، اللہ اللہ وہ صحابی، جب وہ دیکھتے ہیں تو کلے کا موقع آ جاتا ہے، آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں کہ روزانہ میرے آقا میری طرف دیکھا کرتے تھے، کیا بات ہے کہ آج آقا نے میری طرف سے نظریں پھینک لی ہے، کیا بات ہے کہ آج آقا نے روزے عورت کو پھینک لیا ہے، اللہ اللہ اور گزار ہوتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، یہ مجھ پر اتنا جو ہے مجھ پر کرم کر دیجیے میرے آقا، میرے آقا مجھ پر رحم کر دیجیے میرے آقا، اپنی پیاری پیاری نگاہوں کو مجھ سے نہ پھیری آقا، اپنے سہرے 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 کو جو ہے اپنے رخ کو جو ہے نہ پھیری آقا، یا رسول اللہ جب غم پیدا ہوتا ہوں تو آپ کے چہرے کو دیکھ کر غم دور ہو جاتا ہے، یا رسول اللہ جب بے چین ہوتا ہوں تو آپ کے چہرے عورت کو دیکھ کر بے چینی دور ہو جاتی ہے، یا رسول اللہ آج آپ کو رخ پھینک ہوا ہے تو بے چینی بڑھ گئی ہے، اندرا بھی بڑھ گئی ہے، آقا کیا غلطی ہوئی ہے، آقا کیا خطا ہوئی ہے، میرے آقا رحمت اللہ پورے مجھے خود صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم صحابی سے اپنے استاد بنا رہے ہیں، اے تو سنو سنو میں تمہارے شریر کو جھجوڑنا چاہوں گا، کون سنگھی کون انصاف کا دعوے دار ہے اور یقین کامل کے ساتھ گناہ کو گنا کرتا چلا جاتا ہے، نمازوں کو کھوتا چلا جاتا ہے، کہ آقا بخشوائیں گے ضرور، آقا بخشوائیں گے ضرور، اس کھوت کے ساتھ جو ہے گناہوں کی کوئی توجہ نہیں دیتا، تو وہ سب کچھ سن لے، صحابی موجود ہے، صحابی آقا کے ساتھ رہے، صحابی کون صحابی اللہ ہو پر جنہوں نے آقا کے پیچھے نماز پڑھی ہے، صحابی کون صحابی جن کی آقا کو دعائیں لگی ہوئی ہے، صحابی کون صحابی جو آقا کی بارگاہ کے مقبول ہے، صحابی کون صحابی اللہ ہو پر ہم سہارے ہوں کے برابر دونوں خیرات کریں، اور وہ ایک مٹھی سے خیرات کرتے ہیں تو ہمارے سہارے ہوں کے برابر دونوں خیرات کرنا، ان کے ایک مٹھی سو کے برابر نہیں کر سکتا، صحابی کون صحابی جن کے حوالے کو پروردگار عالم نے قرآن میں فرمایا ہو کہ میں ان سے راضی اور وہ مجھ سے راضی، اور جنت میں ان کے لیے نہریں ہیں، کبھی دودھ کی نہر کے لیے دودھ دیے گے، کبھی شہد کی نہر کے لیے شہد دیے گے، اور جنت میں جہاں جائیں گے جائیں گے وہ صحابی سب پیارے آقا علیہ الصلاۃ والتسلیم کی ایک محبوب خدمت کے ساتھ میں چہرے سے ہٹاتے ہیں، تو مرتبہ چاہ چہرے ایسے ہوں گے شاید انہیں پتا ہوگا،
پروردگار عالم کی ذاتی ذمے کتنی ہے؟ آپ علیہ الصلوۃ والتسلیم کے حوالے سے کیسا گزر رہنا چاہیے؟ جیسا جیسے حضرت نے قرآن مقدس کی تلاوت کی تفصیل کے اندر فرمایا کہ آقا کو اللہ نے ماں کانا وما یکون کا حکم عطا فرمایا. ماں کانا وما یکون کیا ہے؟ یہ بات کا نہیں ہوگا جو ہو چکا اور جو ہونے والا ہے. مجھے کاری رکھنے والے فرماتے ہیں ماں کانا وما یکون میرے آقا کے علم کے سہیا میں خطرہ ہے. اپنے کے ساتھ ان کو پتا نہیں اپنے کا کیا ہوتا ہے معلوم نہیں اے ابھی ہے انہیں بھی تو پتا نہ تھا اپنے کا کیا ہوتا ہے. عیسیٰ علیہ السلام نے اپنے باپ کو توحید کی دعوت دی. عیسیٰ علیہ السلام نے ایک اللہ کی طرف بلایا ایک معبود کی طرف بلایا. عیسیٰ علیہ السلام پوری زندگی توحید کی دعوت دیتے رہے لیکن سوچا وقت گزرتا رہا سوچا وقت جاتا رہا. عیسیٰ علیہ السلام کے قوم سے گناہوں نے ملکوں کو چھوٹی کری ہے اور شہادت کا عالم یہ ہوا دعوت لے کر کے آئے تھے پروردگار عالم کے ایک ہونے کی دعوت لے کر کے آئے تھے پروردگار عالم کی حضوریت پر بھروایا تھا وہی وہی امت انسان سلام کو پروردگار کا بیٹا کر دیا معاذ اللہ. حضرت مریم رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو پروردگار عالم کی بیوی کہہ دیا معاذ اللہ. یہ جہالت ہی کی بنا پر تو ہے مسلمان یہ جہالت کی بنا پر ہوا ہے اور آج جہالت ہمارے اندر بھی موجود ہے. عقیدہ تو بہت دور ہے فرائض سے نماز پوچھنے جائے تو نہیں معلوم بس ہم خوش ہو جاتے ہیں. آقا علیہ السلام تکبیر کی ولادت کے واقعات سنتے ہیں نعرے تکبیر اللہ اکبر نعرے رسالت یا رسول اللہ غیب کا دامن نہیں چھوڑیں گے نبی کا دامن نہیں چھوڑیں گے. اے ابھی لو پورا خط رہا ہوگا لیکن سنو تم دامن پکڑ نہیں تو بات کرتے ہو اور میرے پاس اس سے بیدار ہے تو بے نمازی ہے بیدار ہے میرے پاس اس سے تو مجھے اپنی آنکھوں کو تکلیف دے کیا غوث پاک اس سے راضی ہوں گے؟ قرآن علیہ السلام کی تکلیف کی سنتوں کو پت کرتا ہے تو اپنے چہرے سے داری کو پھیلتا ہے کیا میرے کریم نواز ان پر طرف کریں گے؟ ارے جو مصطفیٰ کی بارگاہ کا ٹکرایا ہوا ہو جو مصطفیٰ کی بارگاہ سے راتے پیدا کر دیا گیا ہو وہ کس طرح میں ہو اور یہ تو کرتے نہیں رکھ سکتا ہے نہیں ہم اپنے کام ہی رکھتے ہیں اب آپ گھر سے جاؤ گے ہم اپنے کام ہی رکھتے ہیں. میرے بھائی میری گفتگو بڑی طرح لگ رہی ہو بڑی طرح کی گفتگو ہے کوئی تو وہ ہوں گے جو ہندی کہنے کو مجبور ہو جائیں گے تو وہاں جو کہ بولی بول رہے ہیں معاذ اللہ تمہ معاذ اللہ. لیکن نہیں میرے بھائی یہی حقیقت ہے. اے خودیوں گزر جا رہے ہو اے خودیوں کاموں سے رسالت پر اپنی جان نثارت کرنے والوں جب آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کے حوالے سے کوئی وہاں بھی کچھ کہہ دے تو دل تڑپ اٹھتا ہے لیکن جب اپنے چہرے سے تاری کو پھیرتا ہے اس وقت دل کی طرف کہا جاتی ہے سب مسجد کا گھر دل آرام دیتا ہے اور جب کھلاتا ہے اس وقت اس کے مصطفیٰ میرا کہا جاتا ہے. اگر دل میں اس کے مصطفیٰ ہے تو اپنے چہرے پر تاریوں کو بتا دے دل میں اس کے مصطفیٰ ہے تو تیری نماز کبھی نہ جانا ہو جان بوجھ کر کمانے اس کے مصطفیٰ کو پھر آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم نے یہی تعلیم ہمیں دی ہے اور اسی تعلیم کو لے کر جب میرے آقا رحمت عالم نور مجسم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اس پر بدم اور جنگت کا نظر ہوئے اور آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم نے سب اپنی ذات کو پیش کیا اپنے اخلاق کریمانہ کو پیش کیا اپنے اخلاق حضرہ کو پیش کیا. اللہ اللہ وہ گمراہیوں میں ڈوبی ہوئی قوم وہ فرق میں ڈوبی ہوئی قوم وہ برائیوں میں ڈوبی ہوئی قوم آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کے اخلاق کریمانہ کو پیش کر جو صدیوں سے جھوٹے کو پھون رہے تھے جو خاندانوں پر خاندان سے انہوں کی ٹوٹے کرتے آ رہے تھے
مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اخلاق کریمانہ کو دیکھ کر خودوں کو انہوں نے چھوڑ دیا, گناہوں کو انہوں نے بند کر دیا, شرک سے توبہ کر دی اور مصطفیٰ پیارے صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے دیوانے ہو گئے. کرتے تھے حضرت اللہ اکبر کہ جن کا اندازہ نہیں لگایا جا سکتا ہے, اپنے معبودوں کو اتنی بے سہارا ان کی محبت تھی, اگر کوئی ان کے خلاف کہہ دیتا تو وہ ان کا اپنا ہی کیوں نہ ہوتا, ان کے شہر فتح کر دیا جاتا, سارا طرح کی تکلیفیں مل جاتی. ہاں ایسے کہتے کہ ہم لوگ سب کچھ برداشت کر سکتے ہیں لیکن ہمارے چھوٹے معبودوں کو اگر کوئی برا کہے گا تو ہم برداشت نہیں کر سکتے. آخر ایسا کیا ہوا, ایک شخصیت 500 سال سے پوری دنیا کمرانیوں کے اندھیروں میں ساتھ ہے, شرک شرک کا دور دورہ ہے, کہیں 25,000 کہیں 25 کروڑ خداؤں کو مانا جا رہا ہے, جھوٹے معبودوں کو کہیں 25,000 مورتیوں کی پوجا کی جا رہی ہے, کہیں 3 خداؤں کی پوجا کی جا رہی ہے, کہیں تو یہ ہے کہ ہر چیز کو خدا بنا دیا گیا ہے. اللہ اکبر, ویسے پرتن دور میں ایک شخصیت جلوگر ہوتی ہے, ایک طرح شخصیت جلوگر ہوتی ہے, اور 3 سال کے مختصر سے عرصے میں, 3 سال کے مختصر سے عرصے میں پوری دنیا میں اسلام کے ماننے والے پھیل جاتے ہیں. آپ اگر تاریخ کا مطالعہ کریں گے مسلمانوں تو اتنا بڑا انقلاب آپ کو کبھی نظر نہیں آئے گا, کسی زمانے میں اتنا بڑا انقلاب آپ کو نظر نہیں آئے گا, کسی زمانے میں اتنی بڑی تبدیلی آپ کو نظر نہیں آئے گی, کسی زمانے میں جو ہے اتنا بڑا بدلاؤ آپ کو نظر نہیں آئے گا, کسی زمانے میں آپ کو وہ نظر نہیں آئے گا کہ کل تک لوگ اتنے جو ہے بتوں سے محبت کرنے والے تھے اور ایسے محبت کرنے والے ہو گئے ہیں, اپنے ماننے والوں کی اور مصطفیٰ پیارے کے مطابق بدلوں کی ایسے محبت کرنے والے ہو گئے ہیں کہ کل تک سے بتوں سے حیاتوں کو کتنا گوارا نہ کرتے تھے. آج ان کا حال یہ ہے کہ اگر آقا کریم سے اللہ تعالیٰ وسلم کے حوالے سے اگر کوئی جیسا برابر بھی برا کہہ دیتا, ارے پروردگار عالم کی بات تو بہت دور ہے, مصطفیٰ پیارے صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے اگر کوئی ایک جملہ کہہ دیتا تو اس کا اپنا کیسا بھی عزیز کیوں نہ ہوتا, وہ اس کو سزا ضرور دے دیا کرتے. کیا آپ نے حضرت حذیفہ کے حوالے سے نہیں سنا کہ انہوں نے اپنے ہی والد کو جو ہے کیسے کردار تک پہنچا دیا, اس لیے کہ انہوں نے پیارے آقا کی شاہ شاہ نے اس کے خواب میں گستاخی کی تھی. عزیزوں غور کرو, تم نے خاص طور پر خود غور کرو, تمہیں ہر سب نے کہتا ہے میں حق پر ہوں, ہے نا سر, نہیں ہے نا, ہم حق پر ہیں, بولو تم ان کو کراہو مت, بے سخت گفتگو ہوئی ہے, تم چھوٹا مت کرو, لیکن سنو آج میرا یہ کہنا برا لگ رہا ہے لیکن بڑوں سے کہہ کر آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں سے پیش ہو گئے آپ کو میرے آقا جو ہے وہ اسلط میں دلاد ہوگی. آج میرا ہی کہنا سن لو سب کرک, ارے آقا کہیں نہ کہیں صرف نظرے پھیر لے نا, صرف نظرے پھیر لیں تو کوئی پرسان حال نہ ہوگا, کوئی پرسان حال نہ ہوگا. اے عزیزوں, اے میلاد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پڑھانے والے سنو, میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تم سے کیا چاہتی ہے, آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت کیا درد دے رہی ہے, آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت کیا پیغام دے رہی ہے, آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت تمہیں جو ہے کیا جو ہے تمہاری زندگیوں میں کون سے انقلاب پیدا کرنا چاہتی ہے. یہ پورے چند مسلمان ہے کہ اسے سمجھنے کے لیے تیار نہیں ہے, یہی وجہ ہے کہ آج خیر جو ہے یہ بولنے کا جو ہے بالکل تیار ہے کہ دیکھو یہ ہے میلاد منانے والا, دیکھو یہ ہے بزرگ بھکتی کرنے والا, دیکھو یہ ہے اپنے پیسوں کو اٹھانے والا, دیکھو یہ ہے اپنے آپ کو اچھی طرح فون کرنے والا, وہ بچہ
کیوں کہہ رہے ہیں, مجھے کیوں انگلیاں اٹھا رہے ہیں؟ اللہ اکبر, کب تک انگلیاں اٹھائی جاتی تھی؟ کیا صحابہ پر انگلیاں اٹھائی گئی ہیں؟ بالکل انگلیاں اٹھائی گئی ہیں. کیا انگلیاں پر انگلیاں اٹھائی گئی ہیں؟ بالکل انگلیاں اٹھائی گئی ہیں. کیا جو ہے بڑے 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 بزرگان دین پر انگلیاں اٹھائی گئی ہیں؟ بالکل اٹھائی گئی ہیں. کیا میرے والا حضرت مجھے زندگی میں مل کر امام علی سنت پر انگلیاں نہیں اٹھائی گئی؟ اٹھائی گئی. مجھے دنیا پر انگلیاں نہیں اٹھائی گئی؟ اٹھائی گئی. تم سوچ رہے ہو گے, تم نے دکھ ہو رہے ہو گے, تم لوگ کرنے میں اٹھائے گئے, ہم پر بھی انگلیاں اٹھائے گئے. بخلا, یہ تو ہم سب کی سنت ادا ہو رہی ہے. یہ گرائے مسلمان اٹھا رہے ہو, اولیاء کا تو انگلیاں اٹھائی گئی ہیں, صحابہ کا تو انگلیاں اٹھائی گئی ہیں, امام علی سنت کا تو انگلیاں اٹھائی گئی ہیں. ارے ان پر انگلیاں اس لیے اٹھائی گئی کہ انہوں نے اپنی زندگی کو سارے آقا علی خدا کو تقریب کی محبت میں تباہ کر دیا. انہوں نے اس کے رسول اپنی زندگی میں اس طرح بچاؤ بتا دیا کہ اللہ رسول دنیا انہیں دیوانا کہنے پر مجبور ہو گئی, دنیا انہیں بچہ جنہیں رسول کہنے پر مجبور ہو گئی. لیکن آئے رے خود مسلمان, آج تیرا ہاتھ میں ہے کہ دنیا تجھ سے کیوں اٹھائی جا رہی ہے, لیکن مصطفیٰ کے عشق کی وجہ سے نہیں, وہ دنیا تجھ سے کیوں اٹھائی جا رہی ہے, لیکن نمازوں کی پابندیوں کی وجہ سے نہیں, وہ دنیا تجھ سے کیوں اٹھائی جا رہی ہے, لیکن خدمتوں پر سختی کے ساتھ عمل کرنے کی وجہ سے نہیں, بلکہ تجھ پر اگر انگلیاں اٹھائی جا رہی ہے تو نمازیں ترک کرنے کی وجہ سے, تجھ پر انگلیاں اٹھائی جا رہی ہے تو خدمتوں پر کھوپنے کی وجہ سے, تجھ پر انگلیاں اٹھائی جا رہی ہے تو اس کے رسول کے جھوٹے دعوے کی بنا پر انگلیاں اٹھائی جا رہی ہے. اور تم سمجھتے ہم خدمت ادا ہو رہی ہے؟ ہاں, اگر نیک کام کر رہے ہو تب انگلی اٹھائی جا رہی ہے تو ہاں ہاں, اب کہیں گے کہ بالکل نیک کام میں میرے کو انگلی اٹھائی گئی تو صحابہ کی سنت ادا ہو گئی. لیکن تو لائٹ بل سجا رہا ہے اور آزاد ہو رہی ہے اور نماز تو نہیں جاتا, کسی نے انگلی اٹھائی تو پھر لے تیرا وہ لائٹ بل سجانا تیرے کام نہ آئے گا, کام آئے گی گھروں پہ بیٹھ کر تو خراب کام آئے گی. بہت آپ ہیں مجھ پر عمل کیا جائے تو ثواب اور عمل نہ بھی کیا جائے تو کوئی گناہ نہیں. آج کے لوگ مستحباب کو پورے ضروریات میں شامل کر لیا ہے ہم نے. میں یہ نہیں کہتا کہ اس سے عمل مت کرو, کرو بالکل بالکل عمل کرو, لیکن کب کب تم اپنی زندگی میں پیارے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کی سنتوں کو یاد نہیں کر لو. میں یہ نہیں کہتا کہ ختم کرو, کرو بالکل کرو, اس لیے کہ اللہ نے اپنے چھوٹی رحمت اللہ تعالیٰ نے اپنی کتاب مولود النبی کے اندر ارشاد فرماتے ہیں جو سارا ربیع الاول شریف کو جو ہے خرچ کرے گا پیسہ اٹھائے گا اسے ہمیں نبھانا کہاں سے ثابت؟ تو سورہ یونس آیت نمبر 58 کے اندر میرا مولا فرماتا ہے سب میرا فضل میری رحمت ملے تو خوب خوشیاں مناؤ, یہ تمہارے فن دولت سے بہتر ہے. اللہ اکبر, کوئی خرچ کرتا ہے اللہ نے اپنے چھوٹی فرماتے ہیں, کوئی سارا ربی الاول کو خرچ کرتا ہے کیا؟ اگر کھانا کھلاتا ہے, یتیم کو اگر دیتا ہے, اپنے گھر والوں کو کھلاتا ہے, اگر کسی کپڑے بنا دیتا ہے, جو اس طریقے سے شاید کس طریقے سے سارا ربی الاول کو خرچ کرتا ہے, فرمایا کہ سال بھر خیر و برکت سے معمول رہے گا. سال بھر خیر و برکت سے معمول رہے گا, لیکن یہ فضیلت کس کو ملے گی؟ کس کو ملے گی بھائی؟ وہ نمازوں کا پابند ہوگا. ہاں, مستحباب کی فضیلت وہی پائے گا, تو واجبات پر عمل کرتا ہوگا, تو سچا ہوگا, کھوٹا نہیں. ابھی تو پرور پیارے عالم کی بارگاہ میں رجوع لاؤ, توبہ کرو, اسی علاج پاک پر توبہ کرو کہ مولا تبارک و تعالیٰ ہم سب کو اپنے چاہے کے تحت سچا اور پکا سنی سہیل عقیدہ بنا دے, آقا کا سچا عقیدہ رسول بنا دے. اور یہاں جتنے حضرات بیٹھے ہوئے ہیں دیکھو بھائی, میری بات کا برا نہیں لگنے دینا, جتنے بھی
اپنے چہروں سے داڑھی چھیننے والے یہاں بیٹھے ہوئے ہیں ان سے میں یہ گزارش کروں گا کہ اپنے آپ کو آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کا سچا کن رسول کہتے ہو تو اسی میلاد پاک پر اپنے اس نامہ خدا سے توبہ کرو. اس لیے کہ ابھی آپ کو بتایا جائے کہ آپ کا جب اس میں صحابی سے ناراض ہوئے ہو تو تمہاری تیری اوقات ہی جائے. آج کی اس دنی دینی مسجد سے یہ سب سے بڑا پیغام لے کر کے جاؤ کہ اس میلاد پاک پر اپنے چہروں پر داڑیاں لگا دوں گا انشاءاللہ. کتنے لوگ سجائیں میرا ہاتھ اٹھا کر کے بتا دوں جس جن کے چہروں پر داڑیاں لگی ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے اٹھے ہاتھوں کی یاد رکھ لے. کبھی کبھی ہاتھ اٹھانا اس لیے بھی ہوتا ہے ہاتھ نیچے کر لیا آپ نے. کبھی کبھی ہاتھ اٹھانا اس لیے بھی ہوتا ہے سن لو جو لوگ اپنے چہروں پر داڑیاں رکھنا چاہتے ہیں وہ ہاتھ اٹھائے بالکل اٹھائے بالکل اٹھائیے ہاتھ. کیونکہ ہاتھ اٹھانا اس لیے بھی ہوتا ہے آپ دیکھو گے کہ میں ہاتھ اٹھاؤں گا دکھانے کے لیے. دیکھو پروردگار عالم کو اگر تمہارا یہ ہاتھ اٹھانا پسند آ گیا اگر دکھانے کے لیے ہی تھا اگر میرے رب کو پسند آ گیا تمہارا یہ صرف دکھانے کے لیے ہی کرنا. اس لیے میں تم نے کیا دکھانا چاہا تھا تم نے دنیا والوں کو یہ دکھانا چاہا تھا کہ میں بھی اللہ سے محبت کرتا ہوں. تم نے یہ دکھانا چاہا تھا کہ میں بھی اللہ سے پیار کرتا ہوں. آپ سے پیار کرنے والوں کو میرا شمار ہو جائے اس لیے میں یہ ہاتھ اٹھایا دکھانے کے لیے ہی صحیح. مولا قبول فرمائے گا اور اس کو یہ ہاتھ کی یاد رکھے گا اور تم سے راضی ہو جائے گا. کیا تم نے موسیٰ علیہ السلام کی نقل نکالنے والے کا وہ واقعہ نہیں سنا کہ ایک شخص تھا جو موسیٰ علیہ السلام کی نقل نکالا کرتا تھا مذاق کیا کرتا تھا. جس طرح موسیٰ علیہ السلام کھڑے رہتے وہ بھی ویسے کھڑے رہتا. جس طرح موسیٰ علیہ السلام چادر لے کر چلتے وہ بھی ویسے ہی چادر لے کر چلتا. جس طرح موسیٰ علیہ السلام آسا لے کر کے چلتے وہ بھی اسی طرح آسا لے کر کے چلتا. جہاں جہاں موسیٰ علیہ السلام جاتے وہ بھی جاتا. چلنے کا انداز ویسے ہی بنا لیا پہننے کا انداز ویسے ہی بنا لیا اور اپنے ہر کردار کو وہ اپنے کردار کو دوسرے جو ہے موسیٰ علیہ السلام کے کردار نے ان کے جو ہے ساتھوں نے ڈھال لیا. اپنے آپ کو مقصد یہ تھا اس کا جو ہے مقصد یہ تھا کہ میں موسیٰ کو بتاؤں گا میں ان کا مذاق اڑاؤں گا میں انہیں پہنچاؤں گا اور ان کا مذاق اڑاؤں گا تو ان کے دل کو تکلیف لوگ ان کا مذاق اڑائیں گے. جہاں موسیٰ علیہ السلام جو ہے جاتے تقریر کے لیے جو وہاں جاتا جیسی موسیٰ علیہ السلام تقریر کرتی یہ بھی ویسے کرتا بتانے کے لیے. اللہ اکبر. کچھ وقت گزر گیا کچھ وقت گزر گیا پروردگار عالم غالباً مجھے جہاں تک یاد آ رہا ہے اگر میں غلط جاؤں تو کوئی مجھے روک دے سر وہ مرا تو موسیٰ علیہ السلام کو فکر ہوا کہ فلا فلا جو ہے میرا بندہ ہے ذرا جائیے جا کر اس کی نماز جنازہ پڑھائیے. موسیٰ علیہ السلام وہاں پر پہنچتے ہیں کیا دیکھتے ہیں کہ یہ تو وہی مسخرا تھا جو میرا مذاق اڑایا کرتا تھا. اللہ اکبر. کہاں ہے پروردگار عالم یہ تو وہ ہے جو میرے نبی کا مذاق اڑایا کرتا تھا. اللہ اکبر. میرا خواب ایک ساتھ فرماتا ہے اے موسیٰ یہ میرا مذاق تو اڑاتا تھا لیکن اے موسیٰ ہم نے دیکھا ہم نے اسے توبہ کی توفیق عطا کی ہم نے اسے ایمان کی توفیق عطا کی. اے موسیٰ علیہ السلام کا اے مولا اسے ایمان کی توفیق مل گئی تو میرے نبی کا مذاق اڑایا کرتا تھا. مولا نے فرمایا اے موسیٰ اسے توفیق اس لیے ملی ہے کہ مذاق تو اڑاتا تھا لیکن طریقے پر تیرے تھا کرتا تیری طرح تھا پہنتا تیری طرح تھا کہے پر پانی تیری طرح بتایا تھا سر پر ٹوپی تیری طرح بتایا تھا انداز تیرا تھا کرتا تیری طرح تھی. اس لیے میری جو ہے نصیحت یہ کرارا نہ کیا کہ ان کو جو ہے ٹوپک کی آگ میں ڈالے تو میرے نبی کے سنتوں کا پیکر بنا ہوا ہے یہ آگا میں نے اسے ٹوپک کی ٹوپی رکھی. ایک یہودی ایک خدا سب پروردگار عالم کے نبی حضرت موسیٰ کریم اللہ کی طریقوں کو اپنائے
تو توبہ کی توفیق عطا فرمائے. اس نے طریقے کو دشمن نے اپنایا, مولا نے طریقے کو اپنانے کی بنا کے توفیق عطا فرما دیا. سب سے مرتبہ پیارے پتہ چارے سے طریقے کو اپنائے گا تو غور کر میرا مولا تجھے کل کون کون سی نہیں کیا جانا کرے گا, کیسا مقام تجھے نہ دیا جائے گا. کبھی تو لہوی کو اتنا بڑا مقام مل سکتا ہے تو تجھے کیوں نہ ملے گا. تو کون کون ہے جو اپنے چہرے پر جاری رکھے تھے آپ اندرا بچی کے میلاد کے اس واقعے سے اپنے ہاتھ اٹھائے, بالکل اٹھائے. پروردگار عالم آپ کے اٹھے ہوئے ہاتھوں کی یاد رکھنی, اور میرا مولا ان اٹھے ہوئے ہاتھوں کو بروز محشر بھی ہاتھ اٹھانے والوں میں شمار کر. اب تم کہو گے کیسے یہ بات کیوں کر رہے ہیں, بروز محشر کس طرح جو ہے ہم تمہیں, ہاں جب آقا تشریف لائیں گے نا تو اوپر چھوٹ جائیں گے, جب آقا تشریف لائیں گے تو اوپر چھوٹ جائیں گی. اللہ اکبر, چھونے کی کیوں؟ آقا علیہ السلام کا دل کا دیدار ہوگا, آقا علیہ السلام کو خود کی محبت میں چھوٹی تھی اور آج بھی دیوانہ جھونکتا ہے. سنو آخری جو ہے بات میں اپنی بات جو ہے کو ختم کروں تاکہ جو ہے آپ کے عمر میں بات آ جائے. اب یہ تو رہی آپ کے آمان کی بات, اب آئیے میلا کے پاس کے حوالے سے چند منٹ آپ بات کر دیں, کیونکہ ابھی جو بات بتائی گئی یہ آپ کے جذبات کو ابھارنے کے لیے, اس لیے کہ آپ اصل مقصد ہے ملادت مصطفیٰ کا اس طرف آپ آئے. اب دوسرے پہلو پر آپ آئے, ایسا نہیں ہے کہ میلاد پاس اگر کوئی منائے گا تو اسے نیکیاں نہیں ملیں گی, اپنی گلیوں کو بچائے گا تو نیکیاں نہیں ملیں گی, اپنے گھروں کو بچائے گا تو نیکیاں نہیں ملیں گی. یہ جہاں سے شادی داد پوچھا جاتا ہے, لائٹنگ کہاں سے شادی داد پوچھا جاتا ہے, جھنڈے لگانا کہاں سے شادی داد پوچھا جاتا ہے, ملادت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر اس طرح جو ہے تقریر کرنا, بیان کرنا, آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کے محسن کے حوالے سے جو ہے باتیں بتانا, یہ کہاں سے شادی سے سنو اور غلامی وقار اے عزیزوں سنو, یہ ثابت ہے سب قرآن و سنت سے. بولے برحان اللہ, قرآن سے بھی ثابت ہے سنت سے بھی ثابت, اسے بدل نہ سمجھنا. یہ علماء جمہور کے نزدیک میلاد مصطفیٰ سنت ہے. کیا ہے سنت؟ اب اس کی اصل کہاں سے ثابت؟ بزرگ شریف اور دیگر حدیثوں کی کتابوں میں یہ روایت موجود ہے کہ ہر تین کے تین آقا علیہ السلام کا تین روزہ رکھا کرتے تھے. بولے سبحان اللہ, ہر تین کے تین میرے آقا روزہ رکھا کرتے تھے. صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ آپ ہر تین کے تین روزہ رکھا کرتے ہیں کیوں؟ آقا نے فرمایا کہ اسی دن میں پیدا ہوا ہوں. آقا علیہ السلام و تسلیم نے پیر کو روزہ رکھ کر پروردگار عالم کی بارگاہ میں شکرانہ پیش کر کے اپنی ولادت پر خوشی کا اظہار کیا. اب کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ تم ہر سال دن متعین کر کے یہ مناتے ہو تو ہاں تو میرے آقا نے دن متعین کیا ہے نا, پیر پیر تعین یہاں سے ثابت. اب کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ آقا علیہ السلام و تسلیم نے تو روزہ رکھا تھا, آقا علیہ السلام و تسلیم نے روزہ رکھا تھا تو تم روزہ کیوں نہیں رکھتے ہو؟ بہت سے لوگ دس محرم کے حوالے سے بھی کہتے ہیں آقا علیہ السلام و تسلیم نے روزہ رکھا تھا ولادت کی خوشی میں تو تم روزہ کیوں نہیں رکھتے؟ تو انہوں نے میرے آقا رحمت العالم نور مجسم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنی ولادت کی خوشی کا اظہار تو کیا لیکن روزوں کی تاکید نہیں کی, اپنی ولادت پر خوشی کا اظہار تو کیا لیکن روزوں کی خوشی جو ہے روزہ رکھنے کی تاکید نہیں کی. تو یہ ضرور اس لیے کہ یہ قاعدہ کلیہ ہے. فتاوی عالمگیری, فتاوی رضوی کری اور فقہا کی جتنی کتابیں ہیں سب سے قاعدے تو یہ اصلی اصل قاعدے اصل یہ ہے کہ ہر چیز میں اباحت ہے. اباحت یعنی اجازت, شاید
غور سے سنا نہیں اس بات کو, کیونکہ سب سے سیدا کیوں سیدھا وہ سیدھا قاعدہ جو ہے قانون جو ہے کہ ہر چیز میں اجازت ہے, ہر چیز میں اجازت ہے. ہاں جس چیز سے قرآن اور سنت روک دو, جس چیز کا منع قرآن و سنت میں آ جائے تو وہ چیز منع, اور جس چیز کا منع نہ قرآن میں جس چیز کا منع نہ حدیث میں تو وہ چیز منع نہیں. یہی اصل قاعدہ ہے. تو آقا نے اپنی ولادت پر خوشی کا اظہار تو کیا لیکن روزے کی تاکید نہیں تھی, اس لیے ہم گوڑھے میں روزہ رکھتے ہوئے ہیں, کنوڑے میں روزہ نہیں رکھتے. تاکید نہیں آئی, سختی نہیں آئی. اور سورۃ یونس آیت نمبر 58 میں پیش کی گئی ہے, حضرت سے آپ ہر جمعہ کو جمعہ اس کے حوالے سے سنتے رہتے ہیں. آیت نمبر 58 سے مولا نے کیا کہا, جب میرا فضل ملے اور میری رحمت ملے تو خوشیاں مناؤ. آیا فضل اور رحمت پر سمجھے ہیں. دیکھو قرآن کی تفسیر سب سے بڑھ کر اگر ہمیں کوئی سمجھا سکتا ہے تو مصطفیٰ پیارے صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں سب بھائی گے. اور قرآن کی تفسیر سب سے بڑھ کر اگر کوئی سمجھا سکتا ہے تو قرآن کی ایک آیت کی تفسیر دوسری آیت کرتی نظر آئے گی, اس کے بعد آقا کے عدل سے قرآن کی تفسیر کرتی نظر آئے گی, اس کے بعد مرتبہ ہے کہ صحابہ کی سوانی آیت کی تفسیر ہوگی. یہ تین تفسیروں کے مرتبے ہے اور وہی سب سے بلند و بالا ہے. اس کے علاوہ تفسیر کا اور کوئی چرچا نہیں ہے. ان تین چرچوں پہ جو تفسیر قرآن کی ثابت ہے وہی تفسیر ہے. اور اس کے علاوہ جو اپنی حال سے تفسیر کرے اگر تو اس نے حق نہیں کہا تو حضرت عبداللہ سے افسار کرواتے ہیں. ان نے اپنی حال سے اگر تفسیر دیا اگر حق کہا تب بھی غلط, حق کہا تب بھی غلط, رائے کو دخل نہیں ہے قرآن کی تفسیر میں. قرآن کی تفسیر ان تین جگہ بولی جاتی ہے, قرآن کی تفسیر قرآن, قرآن کی تفسیر حدیث, اور قرآن کی تفسیر صحابہ سے. جاؤ قرآن کی تفسیر قرآن اس ایک آیت سے کہو اور اسے قرآن کی تفسیر کہو صحابہ, اور اسے قرآن کی تفسیر سے کرو گے آپ کو بتاؤ کہ تم اے مسلمانوں خود ہو جاؤ, تم علاقے میں پتا مناتے ہو, یہ بدعت نہیں ہے بلکہ یہ قرآن سے ثابت ہے اور ایسا ثابت ہے کہ بچہ مر جائے گا پوری زندگی لگانے کا رہا بھی کبھی سے بڑے ثابت کر ہی نہیں سکے گا. آج ہمارا سارا میرا مالا فرماتا ہے سب میرا فخر ملے آج جب حکومت کر رہا ہوں سب میرا فخر ملے میری رحمت ملے تو خوب خوشیاں مناؤ. یہ تمہارے دھن دولت سے بہتر ہے, یہ تمہارے دھن دولت سے بہتر ہے. ایک آیت میں میرا مولا فرماتا ہے تو بچے کے بعد میں نے پڑھا ہوں وہاں ہم کرنا چاہوں گا رحمت للعالمین, ہر کوئی یہ جانتا ہے آقا پروردگار عالم کی رحمت ہے. اور اس آیت میں یہ کہا گیا ہے کہ جب میری رحمت ملے اللہ اکبر پتا یہ چلا کہ جب مصطفیٰ ملے, مصطفیٰ ملے خوشیاں مناؤ, دھن دولت سے بہتر ہے. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں کرتے ہیں اور ایک آیت سے جو ہے یہ ثابت ہوتا ہے, وہ آیت مجھے یاد نہیں آ رہی ہے اللہ کے فضل کے حوالے سے کہ اللہ کا فضل قرآن ہے. اللہ کا فضل قرآن ہے اور اس جگہ سے یہ بنا دیا کہ جہاں فضل اور رحمت سے مراد ان دونوں سے مراد رسول گرامی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. قرآن کی تصویر قرآن کر رہا ہے. ہاں فضل ملے رحمت ملے خوشیاں مناؤ. اور ایک جگہ فرماتا ہے والا وَأَمَّا رب کا فحدث, اور اپنے رب کی نعمت کا خوب چرچا کرو. بولو تو سبحان اللہ, رب میرے آقا رحمت بھی ہے نعمت بھی ہے فضل بھی ہے. یہ تو قرآن کے قرآن سے سب چیز اب آؤ صحابہ کی بارگاہ میں, ہم تو آقا کی بارگاہ سے پہلے چلتے ہیں تو پہلے بتا دیا کہ آقا علیہ السلام و تسلیم نے ہر چیز کو بھی روزہ رکھ کر اس آیت کی تفسیر ہمیں دکھا دی. صحابہ گفتگو کر رہے ہیں دیگر انبیاء کے حوالے سے, آقا علیہ السلام و تسلیم کا وہاں سے گزر ہوا,
آپ کا تو وہاں سے گزر ہوا. کہا کیا کہہ رہے ہو؟ کہا کیا باتیں چل رہی ہے؟ تجھے نبیوں کا ذکر چل رہا ہے کہ اللہ نے موسیٰ کو کلیم اللہ کو ہے بنایا، عیسیٰ کو روح اللہ بنایا. میرے آقا نے ارشاد فرمایا کہ میرا مولا، میں اللہ کا محبوب ہوں، میرے مولا نے مجھے اپنا محبوب بنایا، اور سنو میں عیسیٰ کی دعا ہوں، میں موسیٰ کی تمنا ہوں. آقا نے اپنی صحبت کا ذکر کیا صحابہ کی مجلس میں، اور آقا سب اسی آیت کے حوالے سے سورہ یونس آیت نمبر 58 کے حوالے سے سب حضرت عبداللہ کو افاق ہے کہ اللہ تعالیٰ ہے اور سب تب پھر شریر والے کیا کہتے ہیں اللہ اکبر. فرمایا گیا کہ جب تبدیل کے اندر صحابہ کا آپس میں اختلاف ہو جائے، جب ایک آیت کی تبدیل کے حوالے سے صحابہ الگ الگ ان سے بات مل رہی ہو، اور ایک بات عبداللہ ابن عباس سے مل رہی ہو، یہ وہی بات ہے انہوں نے توجہ دیں. اگر دوسرے صحابہ سے بات مل رہی ہو تبدیل کے حوالے سے، اور عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ سے ایک بات مل رہی ہو، تو فرمایا گیا کہ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ کی تبدیل کے سامنے اگر ان سے زیادہ کتنے صحابہ ہو، کتنے بھی ہو، عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ ہو کچھ آیت کی تفسیر جو ہے بتا دے، ان کی تفسیر تمام صحابہ کی تفسیر پر مقدم ہے. عبداللہ ابن عباس کی تفسیر تمام صحابہ کی تفسیر پر مقدم ہے. اللہ اکبر سبحان اللہ. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ سے پوچھا گیا کہ عبداللہ ابن عباس اس آیت کے تحت کیا کہتے ہو، اس آیت میں کیا کہا گیا ہے، کن خوشیوں کا ذکر کیا گیا ہے، جو ہے کن سے جو ہے کن باتوں کا ذکر کیا گیا ہے، اور کیسے اٹھانے کا جو ذکر کیا گیا ہے، یہ کیا ہے؟ اللہ اللہ، اگر عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ ہو اس کو وہ پھونک کر کہتے ہیں، اس سے ان دفاع میں پھونک کر فرماتے ہیں کہ ان لوگوں اس آیت میں فضل سے مراد قرآن ہے اور رحمت سے مراد میرے مصطفیٰ ہے. ایک روایت میں آتا ہے کہ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اس آیت میں فضل اور رحمت دونوں سے مراد مصطفیٰ پیارے صلی اللہ علیہ وسلم ہے. اسی بات کو لے کر کے نقطے کی بات، اسی بات کو لے کر کے بے بکری رہا تھی، اسی آیت کے کپڑے کو لے کر کے فضل فضل اللہ کا جب پتھر میرے سکھیا والا اسی کپڑے کو لے کر کے سر ہم ان پر اعتراض کرتے ہیں کہ تم ہر سال کے ساتھ سب سے حضور قرآن مناتے ہو، تم ہر سال کے ساتھ سب سے حضور قرآن پر خرچ کرتے ہو، سب سال سے رمضان میں تم جو ہے قرآن کا چکر مناتے ہو، قرآن کے نزول کا چکر مناتے ہو اور خرچ کرتے ہو، کون چور کا خرچ کر رہا ہے، سرابی میں رات سات کو کہیں چور بات کیے جا رہے ہیں، کہیں پچاس ہزار کیے جا رہے ہیں، کبھی دو بات کیے جا رہے ہیں، اس کے لیے جو ہے آرام آتا ہے سب کا دانا مہیا کیا جا رہا ہے، اور ہر سات تم سے کرتے ہو، ہر سات بچے حضور قرآن مناتے ہو، تو میرا ان سے ثواب اور علماء اہل سنت کا ان سے ثواب اب تک ان پر پاتے ہیں، ان سے بارہا پوچھا جاتا ہے سب سے حضور قرآن کہاں سے ثابت ہے بتاؤ، سب بھول جاتے ہیں مصطفیٰ تم ہم سے پوچھتے ہو کہاں سے ثابت ہو ثابت ہے، تو ہم تم سے پوچھتے ہیں سب سے حضور قرآن کہاں سے ثابت ہے اللہ اکبر. وہ بھی کہتے نظر آتے ہیں کہ اللہ نے قرآن میں یہ نہیں کہا کہ جب اللہ کا فضل ملے تو خوشیاں مناؤ، جب اللہ کا فضل ملے تو خوشیاں مناؤ، کیا بلے اس کا بات میں یہ نہیں کہا کہ قرآن اللہ کا فضل ہے تو اس کے بلنے پر ہم خوشی منا رہے ہیں، اور کیا اللہ نے آگے نہیں کہا ہم عمر اٹھاؤ اور اس میں خوب خرچ کرو، پھر چاول کے گئے ہم خرچ کرتے ہیں، لاکھ لاکھ پیسے کاٹ دیتے ہیں، تو سنو اے وہابی تجھے اس آیت میں کا بنا ہوں گا، ہاں ہاں ہم کہتے ہیں کہ میرے بابا نے ان کے
ان کے دلوں پر مہر ہے, ان کے کانوں پر مہر ہے, ان کی آنکھوں پر مہر ہے. اور اس جگہ میرا مولا فرماتا ہے اللہ کی بات آئے تو تم مانتے ہو اور بات کا انکار کرتے ہو تم کافر ہو چکے ہو ایمان لانے کے بعد. تو دیکھو میلاد المصطفیٰ سے روکتے ہیں, پرندر وہ سب تمہارے کو تعالیٰ کے فرمان پر عمل کرنے سے روکتے ہیں. وہ لوگ جھنڈے بجانے سے روکتے ہیں, وہ خدمت الہیہ سے روکتے ہیں. ان شاء اللہ حضرت جو ہے اپنے بیان بتائیں گے آج جھنڈے لگانا کہاں پہ ثابت ہے. اور ہمارا سنی کم بڑا بکھا پیسوں میں آ جاتا ہے سوال کرنے سے صحابہ نے کیے گیا, یہ سوال ہوتا صحابہ نے کیے گیا, تابعین نے کیے گیا, تبے تابعین نے کیے گیا. میرے بھائی آخری بات گفتگو کر دیے قاعدہ یاد رکھیں, ہر وہ کام آخری بات ہر وہ کام جو صحابہ نے نہ کیا, ہر وہ کام جو صحابہ نے نہ کیا وہ غلط نہیں ہوتا. صحابہ کا نہ کرنا کسی کام کے غلط ہونے کا سبب نہیں ہوتا. ورنہ اگر دیکھو کہے گا کہ میلا کے لگن تم مناتے ہو صحابہ نے منائے کیا, فروغ کیا جس طریقے سے تم مناتے ہو صحابہ نے منایا کیا, تو پلٹ کر تم ان سے سمجھو, پلٹ کر تم ان سے سمجھو کہ بھائی تیرے مدرسے میں بچوں کو پڑھایا جاتا ہے کیا نہیں, پڑھایا جاتا آدمی منایا جاتا ہے نہیں, فضیلت کا کورس پڑھایا جاتا ہے نہیں, بخاری پڑھائی جاتی ہے نہیں, مسلم پڑھائی جاتی ہے نہیں, اور جب بچوں کو غلط دینے کی بات آتی ہے جب آخری میں ہوتا ہے بچہ فارغ ہونے والا ہے تو اس کے ہندوستان کے سارے مدرسوں کو جانے دو, اس لیے کہ باہر کے مدرسوں کا تو مجھے علم نہیں, لیکن ہندوستان کے سارے مدرسہ ہر مقدم سے اپنے آپ کو ہر دور کہتے ہیں, کون سا مدرسہ ہو یا جو مسجد یا تفریحی یا جماعت اسلامی کسی کا بھی مدرسہ ہو, ہر مدرسے میں اگر عالمیت کا کورس ہے تو ختم بخاری ضرور پڑھایا جاتا ہے. سبق دینے کے وقت ختم بخاری شریف ہوتا ہے, اور ختم بخاری شریف کو آباد بلاوات کے کپڑے کے لیے بڑا تریاگ مانا جاتا ہے. تو پلٹ کر کے پوچھ لو کہ صحابہ نے کیا ختم بخاری کیا ہے, بخاری شریف جب تھی ہی نہیں تو کہاں سے کریں. بہت بہت کام آئے میرے پاس, یہ جائے گا بالکل ختم بخاری شریف بالکل جائے گا, لیکن وہ یہ کہتے ہیں کہ صحابہ نے کرے تو بتاؤ, تو دلّی کو جو صحابہ نے کرے تھے قرآن پر ایرا جس طریقے سے آج ہمارے سامنے قرآن مقدس ہے موجود, تو اسی طریقے سے صحابہ نے اس پر کیا ہے کام, سر گناہ کی تعلیم سے صحابہ نے جو ہے تم کیا اس پر کام. بہرحال سرور بجار عالم ہم سب کو کہنے کی مل جائے گا عمل کی طور پر کہتا فرما دوران بیان میں سے کوئی بستی خطا ہو گئی ہو اپنے پیارے محبوب رحمت عالم میرے مجسم کرے اور ان کے سفر کے دور مجھے معاف کرنا استغفر اللہ ربی من كل ذنب واعوذ بالله اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله. آپ تمہارے حضرات کو بڑا بنا کر کہتا ہوں اگر دوران بیان مجھ سے کوئی ایسی غلطی ہو نظر ہو گئی ہو جس سے کوئی راضی مانتا ہو یا میں گناہ کبیرہ سے مستقل ہوتا ہوں تو میں آپ سب کو دعا منا کر توبہ کرتا ہوں اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ. اب سب اللہ ربی جس کو نکلتے آپ کو ضروری والا ہے.